حضرت استاد قمر جلالوی مرحوم کے چند منتخب قطعات ملاحظہ فرمائیے۔ پہلے دو قطعات یادگاری حیثیت رکھتے ہیں، کیونکہ استاد قمر مرحوم نے آخری مرتبہ 20 جمادی الثانی 1388 ہجری کو حضرت علامہ رشید ترابی کے دولت قدے پر ایک مقاصدے میں مرحمت فرمائے تھے۔ حضرت قمر جلالوی مرحوم کی آواز ہدیہ سماعت ہے۔ بار مہمان کی شان میں ہے کچھ نعرہ سلوات بس اتنا وقفہ روز حساب باقی ہے، بس اتنا وقفہ روز حساب باقی ہے کہ جب تک آپ کے رخ پر نقاب باقی ہے، کہ جب تک آپ کے رخ پر نقاب باقی ہے، نظام دین بدل دے کوئی ارے توبہ، نظام دین بدل دے کوئی ارے توبہ، ابھی تو آل رسالت مابقی ہے، نظام دین بدل دے کوئی ارے توبہ، ابھی تو آل رسالت مابقی ہے، امام وقت کی تاخیر بے سبب تو نہیں، امام وقت کی تاخیر بے سبب تو نہیں، خدا کی سمت کا شاید جواب باقی ہے، کہ زمانہ مانیے قرآن بدل کے کیا لے گا، زمانہ مانیے قرآن بدل کے کیا لے گا، ابھی خدا کی مکمل کتاب باقی زمانہ مانیے قرآن بدل کے کیا لے گا، ابھی خدا کی مکمل کتاب باقی ہے، حضور شیر ملازہ ہو جہاں جہاں ہیں، کہ پلاتے ہو گئے 1300 سال ساقی کو، پلاتے ہو گئے 1300 سال ساقی کو، ابھی تک اتنی کی اتنی شراب پلاتے ہو گئے 1300 سال ساقی کو، ابھی تک اتنی کی اتنی شراب باقی ہے، ہمیں حضور کی یہ بھی خبر نہیں ملتی، ہمیں حضور کی یہ بھی خبر نہیں ملتی، شباب ختم ہوا یا شباب باقی، ہمیں حضور کی یہ بھی خبر نہیں ملتی، ہمیں حضور کی یہ بھی خبر نہیں ملتی، شباب ختم ہوا یا شباب باقی ہے، طلوع ہونا ہے جس کو قریب حشر قمر، طلوع ہونا ہے جس کو قریب حشر قمر، وہ بارواں بھی ایک آفتاب باقی ہے،